Turn with me to the book of Numbers in the Old Testament and open the chapter number 7, and we're going to read from verse number 1 to 9. और जिस दिन मूसा मस्कन के खड़ा करने से फारिग हुआ और उसने उस मस्कन के सब सामान को मसा और मुकद्दस किया और मज़बा को और मज़बा के जितने भी बर्तन थे ज़रूफ थे उनको भी उसने मसा किया और फिर उन्हें पाक भी किया। तो फिर इस्राएल के जो राइस थे, प्रिंसेस जो थे, खाते पीते घराने के लोग थे, अमीर जो थे, वो अपने आबाई खानदानों के सरदार और उसके बाद उन ट्राइब्स के जो राइस थे उनके मालिक और हुक्मरान जो थे और वो जो शुमार किए हुए के ऊपर मुकर्रर थे नजराना लेकर आए। जब उसने मस्कन को मसा कर लिया, मकदिस को मसा कर लिया, ज़रूफों को मसा कर लिया, मस्कन की तैयारी हो गई, तो किताब मुकद्दस में लिखा है कि जो राइस थे, राइस जो है वो प्रिंसेस थे, प्रिंस थे, प्रिंसेस थी, वो खाते पीते लोग थे, अमीर लोग थे, जो बा इख्तियार लोग थे, कबीलों के बा इख्तियार लोग थे, वो बहुत से नजराने लेकर आए। क्या लेकर आए? हदिये और नजराने लेकर आए। जी आगे पढ़िए। वो अपना हदिया 6 पर्दादार गाड़ियां जी और 12 बैल खुदावंद की हज़ूर में लाए। और वो अपना हदिया, जो हदिये की शक्ल वो क्या थी? 6 पर्दादार गाड़ियां और 12 बैल खुदावंद के हुजूर लाए। जी रईसों की तरफ से एक-एक गाड़ी दो रईसों की तरफ से एक एक गाड़ी और हर रईस की तरफ से एक बैल था। और हर एक रईस जो था वो एक एक बैल लेकर आ रहा था नजराने के तौर पर। जी उनको उन्होंने मस्कन के सामने हाजिर किया। और जितनी गाड़ियां थी, जितने बैल थे लेकर आए, उन्हें उन्होंने मस्कन के सामने हाजिर कर दिया, खड़ा कर दिया, पार्क कर दिया। जी तब खुदावंद ने मूसा से और उसके बाद जब वो लेकर आए तो फिर खुदावंद ने मूसा से कहा, यानी खुदा उस वक्त सब कुछ वॉच कर रहा था कि मस्कन तैयार हो गया है, मज़बा तैयार हो गया है, ज़रूफ तैयार हो गए हैं, मज़बा को ब्लेस कर दिया गया है, ज़रूफों को पाक और मुकद्दस कर दिया गया है। जब सब कुछ प्रिपेयर था, when everything was ready and everything was prepared, उसके बाद क्या हुआ? रईसों को बुलाया गया कि वो तहाइफ, वो हदिये, वो नजराने लेकर आए। और वो लोग जो कबीलों के सरदार थे, राइस थे, वो हदिये लेकर आए। और उनके हदियों में यहां पर क्या है, हम उसके बाद अगली डिटेल्स में जाएंगे, मगर अभी हमें यहीं पर रहना है कि अभी ये लोग जो हदिये लेकर आए हैं, इनमें बैलें हैं और उसके साथ साथ बैलगाड़ियां हैं, जो वैगन्स होती हैं, वो लेकर आए और उन्होंने उन्हें मस्कन के सामने पार्क कर दिया। और जब खुदा ने ये देख लिया तो खुदा ने फिर मूसा से कलाम किया। उसके बाद खुदावंद मूसा से बोल रहा है और क्या कह रहा है? पढ़िएगा जी। और तू उनको उनसे ले ले ताकि वो खेमा इस्तेमाल के काम में आए। खुदावंद ने मूसा से कहा, तू उनको इनसे ले ले, यानी जो कुछ ये लेकर आए हैं ना, इनसे ले। क्या ले? बैल और जितनी भी गाड़ियां हैं वो ले ले। जी आगे। और तू लावियों में हर शख्स की खिदमत के मुताबिक और इसके बाद जब तू ले ले इन्हें, तो फिर लावियों में से हर शख्स को उसकी खिदमत के मुताबिक, जी आगे पढ़िए, तकसीम कर दे। यानी लावियों में से हर शख्स को उसकी खिदमत के मुताबिक ये जितनी गाड़ियां आएंगी, जितने बैल आएंगे, इन्हें तकसीम कर दे। जी आगे। सो मूसा ने वो गाड़ियां और वो बैल लेके उन लावियों को दे दिए। तो मूसा ने क्या किया? जो गाड़ियां और बैलें आई थी वो उन्हें लावियों को दे दिया। मगर किसने कहा था? खुदा ने कहा था। यानी राइस,
امیر لوگ جو کچھ لے کر آئے تھے انہوں نے مسکن کے سامنے پاک کہا گیا. That was their duty. انہوں نے اپنا فرض انجام دیا. انہوں نے اپنا جو انہیں کہہ لیجئے جو انکشن تھی ہولی اسپرٹ کی, جو خدا باپ کی طرف سے انہیں رہنمائی تھی, وہ لے کر آئے. اس کے بعد ان کی ڈیوٹی ختم ہو گئی. پھر اس کے بعد خداوند کا کام شروع ہوا. خداوند نے موسیٰ سے کلام کیا, اور موسیٰ سے کلام کرنے کے بعد خداوند نے کہا کہ موسیٰ ان سے یہ سارا مال لے لے اور لے کے لاویوں میں تقسیم کر دے. اور اس کے بعد تقسیم کیسے ہوئی سنیے گا جی, آگے پڑھیے. بنی جبرسون کو اس نے ان کی خدمت کے لحاظ سے جی 2 گاڑیاں اور 4 بیل دیے. اب یہ لاویوں میں تقسیم ہونے لگا. سنیے گا, یہ مجھے اور آپ کو لرن کرنا ہے. کیا لرن کرنا ہے؟ یعنی یہ جو سٹوریز ہیں یہ میننگ فل ہیں, یہ بامانی ہیں, یہ میرے اور آپ کے لیے لیسنز کیری کرتی ہیں. آپ بائبل کو انڈرسٹینڈ کیجئے, آپ اسے جانیے, سمجھیے کہ یہ سٹوریز جو ہیں یہ میرے اور آپ کے لیے اسباق ہیں. They give us lessons. اور لیسن کیا ہے؟ لیسن یہ ہے کہ جو کچھ بھی ہیکل میں لایا گیا, مقدس میں لایا گیا, مسکن کی تیاری کے بعد لایا گیا, وہ پار کر دیا گیا, وہ کھڑا کر دیا گیا. اس کے بعد خدا واچ کر رہا تھا. اس نے موسیٰ سے کلام کیا. اس نے کہا کہ موسیٰ یہ جو کچھ لے کر آئے انہیں کن میں تقسیم کرنا؟ لاویوں میں تقسیم کرنا. اور لاویوں میں سب سے پہلے کون ہے؟ بنی جرسون. کون؟ تو بنی جرسون کو کیا کر, کتنی گاڑیاں دینا؟ کتنی گاڑیاں؟ 2 گاڑیاں اور کتنے بیل؟ 2 گاڑیاں اور 4 بیل کسے دے دے؟ بنی جرسون کو. اور یہ بنی جرسون کون ہے؟ لاویوں میں سے ہیں. کون ہے؟ اور لاوی کون ہے؟ کسی کو معلوم ہے لاوی کون ہے؟ جو خیمہ اجتماع کی خدمت کرتے ہیں. لاوی کون ہے؟ جو ہیکل کی خدمت کرتے ہیں. لاوی کون ہے؟ جو مقدس کے خادم ہیں, جو خدمت کرنے والے ہیں. اور لکھا ہے خدا نے موسیٰ سے کہا کہ موسیس what you are supposed to do, جو کچھ یہاں پر لے کر آئے ہیں تو انہیں تقسیم کر دے. اور سن, انہیں ان کی خدمت کے مطابق تقسیم کرنا. کیا کرنا؟ according to their services. یعنی جو کچھ بھی کرے گا تو ان کی خدمت کے مطابق کرنا. آپ نوٹ کیجئے خدا کتنا پرٹیکولر ہے کہ تو انہیں ان کی خدمت کے مطابق تقسیم کرنا. اور اب موسیٰ کیا کر رہا ہے؟ اس نے بنی جرسون کو جو لاویوں میں سے ہیں اور مذبح کے خادم ہیں 2 گاڑیاں اور 4 بیل دے دیے. اس کے بعد ہی پڑھیے گا. اور 4 گاڑیاں اور 8 بیل اس نے بنی مری کو جی خدمت کے لحاظ سے. اور جب میں پڑھوں گا سنتا ہے, سنیے گا. اور 4 گاڑیاں اور 8 بیل اس نے, اب کیا بولنے لگا؟ بنی مراری. کنے؟ بنی مراری. بنی جرسوم کو 2 گاڑیاں 4 بیل, اور بنی مراری کو 4 بیل نہیں, 4 گاڑیاں 8 بیل کنہیں بنی مراری کو دے دیے گئے. اب پیچھے کیا رہ گیا؟ پڑھیے گا آگے جی. ان کو ان کی خدمت کے لحاظ سے جی کاہن کے بیٹے جی اتمر کے متحد کر دے. جی اتمر کے متحد کر کے دے. لیکن بنی کہات کو اس نے کوئی گاڑی نہیں دی جی کیونکہ ان کے ذمہ مقدس کی خدمت تھی جی. اور وہ اسے اپنے کندھوں پر اٹھاتے تھے. اب بنی جرسون کو, بنی مراری کو اور بنی کوہات کو, 3 ہیں یہ لوگ. 3 طرح کے گھرانے ہیں, بنی مراری, بنی جرسون اور بنی کوہات. اور جو کچھ بھی مسکن کے سامنے آ کر پار کر دیا گیا ہے ان میں تقسیم کرنے کا حکم کس نے دیا؟ خدا نے. مگر ثواب دیدی اختیار کس کا ہے؟ سنیے کون ہے اختیار کے طور پر تقسیم کرنے والا؟ موسیٰ. یعنی اتھارٹی کس کی ہے؟ موسیس کی ہے. موسیس is the one جو ڈسٹریبیوشن کا کام کر رہا ہے, اور خدا حکم دے رہا ہے اور تقسیم کر دیا گیا. آپ تھوڑی دیر کے لیے سوچئے, بنی جرسون کو 2 گاڑیاں اور 4 بیل, وہ بھی خدمت گزار خادم تھے. پھر بنی مراری کو 4 گاڑیاں 8 بیل, وہ بھی خدمت گزار خادم تھے. پھر آخر میں بنی کوہات کو جو مقدس کی خدمت کرتے تھے انہیں کچھ بھی نہیں دیا گیا. اور یہ ڈسٹریبیوشن جو ہے انیکول ہے. سطحی طور پر اپیرنٹلی یہ جو ڈسٹریبیوشن ہے, یہ تقسیم ہے,
नाइंसाफी पर मबनी दिखाई देती है कि बनी जैरसून को दे दिया गया, बनी मरारी को दे दिया गया, बनी को हाथ, उन्हें कुछ भी नहीं दिया जा रहा। अब जब उन्हें कुछ नहीं दिया जा रहा तो एक जिस तरह एक आज खुद कह लीजिए एक ऑटोमेटिक फीलिंग्स डेवलप होती है ना किसी भी शख्स में, मैं सैमसन की तारीफ करता चला जाऊं, मगर सैमसन के साथ जो काम कर रहा उसकी नहीं होगी, तो एक ऐसी कह लीजिए बदगुमानी की कैफियत पैदा होगी कि इंसान खुद व्हाट्स गोइंग ऑन, हो क्या रहा है, व्हाई आई एम बीइंग लेफ्ट अलोन, मुझे क्यों छोड़ा, व्हाई आई एम बीइंग इग्नोर्ड, मुझे क्यों नजरअंदाज किया जा रहा है। अब बनी को हाथ मेरे जैसे होते, एक आम आदमी के जैसे होते, आई डोंट नो कि वो किस किस्म की तकलीफ से गुजर रहे होंगे कि भाई उन्हें एक को उसने 2 गाड़ियां 4 बैल दे दिए, वो भी खिदमत करते हैं, दूसरे को 4 गाड़ियां 8 बैल दे दिए, मगर हमें कुछ भी नहीं दिया जा रहा। एक ईमानदार बाज़ औक़ात इस तरह के दुख से गुजरता है, एक घराना किसी इस तरह के दुख से गुजर सकता है, एक खादिम इस तरह के दुख से गुजर सकता है, मगर खुदा ना इंसाफ खुदा नहीं है, ऑलवेज रिमेंबर। और ना मूसा ना इंसाफ था, ना मोसेस जो है वो अनजस्ट है, मगर ये एहसास महरूमी जो है ये एक ईमानदार को आ लेती है। किसी भी ईमानदार को ये इस तरह की एहसास महरूमी जो है वो आ ले सकती है, और वो एहसास महरूमी क्या पैदा करेगी, अंदर एक वॉइड पैदा करती है, अंदर एक खला पैदा करती है, अंदर एक कॉन्फ्लिक्ट पैदा करती है, एक कह लीजिए एक जंग का ईमानदार शिकार होता है कि व्हाई आई एम बीइंग इग्नोर्ड, मुझे नजरअंदाज क्यों किया जा रहा है। और दर हकीकत क्या है, किताब मुकद्दस में ना तो बनी कोहात को नजरअंदाज किया गया, ना बनी कोहात जो है उन्हें किसी तरह से नाइंसाफी का सामना था, बिल्कुल ऐसा नहीं है, मगर आप किसी के एहसास पर पहरा नहीं दे सकते। सुनिएगा फिर, आप किसी के एहसास पर पहरा नहीं लगा सकते। यू कैन नॉट कंट्रोल द फीलिंग्स ऑफ पीपल, यू कैन टीच देम बट यू कैन नॉट कंट्रोल देम। और बनी को हाथ का क्या है, क्यों छोड़े गए, अगला आखिरी हिस्सा जो नामी आयत का है ना वो बड़ी खूबसूरती से सब कुछ एक्सप्लेन करता है। सुनिएगा, पढ़िएगा नामी आयत को दोबारा। लेकिन बनी कहात को उसने कोई गाड़ी नहीं दी, क्योंकि वजह बयान की गई है, क्योंकि उनके जिम्मा मकदस की खिदमत थी जी। आगे, वो उसे अपने कंधों पर उठाया, क्योंकि वो उसे अपने कंधों पर उठाते थे। अब कौन सा मकदस है जो अपने कंधों पर उठाते थे? अहद का संदूक। इनके साथ किसी किस्म की ज्यादती नहीं है, मगर एक आम आदमी यही सोच सकता है कि ये तो एक तकलीफ है, ये तो एक दुख दिया जा रहा है एक ऐसे खानदान को, एक ऐसे घराने को जो बड़ी सर्विसेज दे रहा है, बड़ी खिदमतें कर रहा है, बट येट बीइंग इग्नोर्ड व्हेन द टाइम केम टू रिवॉर्ड देम देयर इज नथिंग फॉर देम। बट द रीजन ऊपर से जो वो वाजे की जा रही है, रीजन क्या थी? रीजन बड़ी वाजे है, यहां पर लिखी हुई है, क्योंकि वो मकदस को अपने कंधों पर कैरी करते थे, इसलिए उनके लिए गाड़ियां नहीं है, इसलिए उनके लिए बैल नहीं है। खुदा बड़ी तखसीस का खुदा है। यहां जब भी तकसीम की गई है इस बुनियाद पर नहीं की गई कि किसे कम या ज्यादा देना है, इस बुनियाद पर की गई कि कौन कैसी खिदमत कर रहा है, कौन कैसी खिदमत कर रहा है। और बनी को हाथ का यह था कि वो कंधों पर लेकर जाएंगे, और किसे कंधों पर? अहद के संदूक को। किसे? मस्कन को। एक जगह से मूव करना है दूसरी जगह, मस्कन को भी उठाना है तो अपने कंधों पर लेकर जाना है, और इनके अलावा कोई और उसे कैरी नहीं था कर सकता। अब यह दुख जो है उनके लिए बोझ था, बट पॉइंट टू बी नोटेड कि जिसे आप दुख समझ रहे हैं वो ब्लेसिंग थी बेसिकली।
وہ برکت بات تھی. کیوں؟ کیونکہ وہ خدا کی پریزنس کو کیری کرتے تھے, وہ خدا کی حضوری کو کیری کرتے تھے, وہ خدا کی حضوری کو لے کر جاتے تھے. ایک جگہ سے دوسری جگہ جانا تو بنی کوہات خدا کی حضوری کو کیری کر رہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہ جو لوگ تھے وہ ٹرانسپورٹیشن کا خدمت کا کام کرتے تھے, کہ ہیکل کے لیے, مسکن کے لیے اگر کوئی بھاری چیزوں کی ضرورت ہے تو وہ ویگنز میں لوڈ کر کے لے آتے تھے, لوڈ کر کے لاتے تھے. مگر بنی کوہات جو ہے وہ ٹوٹلی ڈیفرنٹ ہے. ان کا کام ہے خدا کی پریزنس کو کیری کرنا, اور وہ لوگ جو خدا کی پریزنس کو کیری کرتے ہیں وہ خدا کے نزدیک سب سے اہم ترین ہے, وہ سب سے اہم ترین. اور یہ ان کے لیے آنر کی بات تھی, یہ ان کے لیے فخر کی بات تھی. اٹ واز اے پریویلیج, اٹ واز این آنر ٹو کیری دا پریزنس آف گاڈ, خدا کی پریزنس کو کیری کرنا. اور انہوں نے کوئی لڑائی نہیں کی, کوئی جنگ نہیں کی, کوئی قسم کی محاذ آرائی نہیں کی گئی. نہ تو بنی کوہات نے موسیٰ کو بلایا اور کہا کہ کیا ہو رہا ہے. انہیں 2 گاڑیاں 4 گاڑیاں بیل ہی بیل دے دیے گئے, بٹ وی آر لیفٹ الون, وی آر بینگ اگنورڈ. ہمیں نظر انداز کر دیا گیا ہے, ہماری خاطر, ہمارے لیے, ہمارا حصہ میں کوئی بیل نہیں آیا. اب ہم کیسے سفر کریں گے؟ بٹ the point is انہیں معلوم تھا, انہیں بتایا گیا ہے کہ you are the carrier of God's presence. تم خدا کی حضوری کو کیری کرتے ہو. میں اور آپ بعض اوقات اس بات کو انڈرسٹینڈ ہی نہیں کر پاتے کہ جسے ہم بوجھ سمجھ رہے ہیں وہ برکت ہوتی ہے. اسی طرح بعض اوقات ہماری خدمتوں کے تعلق سے ہے کہ بعض اوقات ہم جب خدمت کر رہے ہوں اور جو جسے ہم بوجھ سمجھ رہے ہوں خدا اسے بلیسنگ بنا کے ہمارے سامنے پیش کرتا ہے. مجھے اور آپ کو اس بات کا ادراک ہونا چاہیے کہ خدا کے نزدیک جب تقسیم ہوگی نا وہ بہترین خدمتوں کی بنیاد پہ ہوگی. ہمارے رویوں, ہماری نیچر خدمتوں کی اس کے بنیاد پر ہوتی ہے. اب جس نے سریا, لوہا, اینٹیں لانی ہیں اسے ویگن چاہیے تھی اور اسے ویگن ہی ملے گی. مگر بنی کوہات کو یہ باور کروایا گیا کہ کبھی تمہارے گھر میں یہ گاڑی ہوگی تو تم یہ سوچو گے کہ خداوند کے عہد کے صندوق کو گاڑی کے اوپر کیوں نہیں رکھتے. اس لیے تمہیں ہمیشہ یاد رہنا چاہیے کہ تمہارے کندھے میری پریزنس کے لیے ہیں, تمہارے کندھے میری حضوری کے لیے ہیں, اور تو نے مجھے ایک جگہ سے دوسری جگہ لے کر جانا ہے. تو یہ ان کے لیے آنر کی بات تھی. لیسن, اپنے دکھ کو اپنی برکت سمجھیے, اپنے بوجھ کو اپنی برکت سمجھیے. اور جب آپ کا برڈن آپ کے لیے بلیسنگز بن جائے گا, آپ کی بلیسنگز اس وقت شروع ہوتی ہیں جب آپ اسے کنسیڈر کرنا شروع کرتے ہیں, جب آپ اسے کنسیڈر کرنا شروع کرتے ہیں, امیجن کرنا شروع کرتے ہیں کہ اگر یہ خداوند کی طرف سے ہے تو یہ میرے لیے برکت بننا شروع ہو جائے گا. اگر کوئی بوجھ آپ کو دیا گیا ہے and you continually doing it, remember آپ اس بوجھ کو بوجھ نہیں دیکھ رہے بلکہ وہ تو برکت ہے. It's a blessing. اور یہ آنر ہے کس کی طرف سے دی گئی ہے؟ خدا کی طرف سے. یہ پریویلیج ہے کس کی طرف سے دی گئی ہے؟ خدا کی طرف سے. اور always remember اگر کوئی خدمت کرتا ہے تو it's a privilege, you did not earn it. آپ نے اسے ارن نہیں کیا بلکہ یہ پریویلیج ہے, یہ فخر ہے جو خدا نے مجھے اور آپ کو اپنی ذات کے مکاشفہ کے سبب سے عطا کیا ہوا ہے. ادروائز خدا کے ہاں تقسیم جب بھی کی جائے گی مناسب, برابر اور مساوات کی بنیاد پر کی جائے گی. جب اس لیکچر کی میں تیاری کر رہا تھا تو اس کے تعلق سے میں بڑا سوچ رہا تھا کہ کون سی ایسی چیزیں ہیں جنہیں بعض اوقات ہم استعمال کر سکتے ہیں اپنی بہتر انڈرسٹینڈنگ کے لیے. آپ نے کتنوں نے اس کے تعلق سے سنا ہوا ہے؟ اٹس اے سی شیل, رائٹ؟ بہت سے لوگوں کو یہ پسند ہوتے ہیں, اوسٹرز یا اور اس طرح کے جھینگے, گھونگے جتنے ہیں, ہم نے ان کے تعلق سے بہت سا سنا ہوا ہے. اور آپ کو معلوم ہے اسی کی طرح کے گھونگے میں کیا ہوتے ہیں؟ موتی, پرلز ہوتے ہیں, پرلز بنتے ہیں. بٹ ہاؤ ڈو دے گیٹ کریٹڈ, ہاؤ ڈو دے گیٹ, کہہ لو جی, ہاؤ ڈو دے گیٹ میڈ, کیسے بنتے ہیں؟ کسی نے کبھی غور کیا کہ یہ کیا پروسیس کیا ہے بیسیکلی؟ ہلکی سی آپ کو بات بتاؤں, ہو سکتا ہے میں اور آپ اس سے کوئی لیسن سیکھ لیں کہ یہ کیا ہے بیسیکلی. جب کوئی بھی گھونگا جو ہے
یا اوسٹر جو ہے، آپ سمندر، کیونکہ یہ سمندر سے کے پانی میں ہوتے ہیں اور آپ انہیں ہمیشہ ساحل پر دیکھیں گے، جب ویوز آتی ہیں تو وہ انہیں اٹھا کر باہر پھینک دیتی ہیں. دریا اور سمندر جہاں پر ملتے ہیں وہاں پر یہ گھونگے جو ہوتے ہیں یہ پانی کو اپنے اندر فلٹر کر کے لیتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ پانی کے ساتھ ریت بھی ان کے اندر جا سکتی ہے، کیونکہ انہیں پانی چاہیے پینے کے لیے، اپنے اندر ابزارب کرنے کے لیے. تو یہ کیا کرتے ہیں، کیونکہ ہم تمام پانی کی تلاش میں، ہمیں زندہ رہنے کے لیے پانی چاہیے، تو انہیں بھی اپنی لائف کے لیے پانی چاہیے، تو پانی کو ہمیشہ فلٹر کرتے ہیں. بٹ سم ٹائمز اس فلٹریشن کے پروسیس میں کہیں نہ کہیں خرابی آتی ہے. تو جب یہ پانی کو، جہاں پر دریا اور سمندر ملتے ہیں تو وہاں پر یہ پانی کو فلٹر کرنا ہوتا ہے. تو یہ پانی جب ان سے ٹکراتا ہے تو یہ پانی کو ایبزارب کرتے ہیں. تو پانی جب ان کے اندر جاتا ہے تو سم ہاؤ، آئی ڈونٹ نو کیسے، آپ جتنا مرضی بعض اوقات فلٹر کریں کہیں نہ کہیں ریت کے ذرے آ جائیں گے. تو اس گھونگے میں فلٹریشن کا پروسیس جب وہ پانی کھینچ رہا ہوتا تو کہیں نہ کہیں ریت کے ذرے جو ہیں اس کے اندر ایک دو چلے جاتے ہیں. اور جیسے ہی ریت کا ذرہ اس کے اندر جاتا ہے، اس گھونگے کے اندر ایک اریٹیشن شروع ہوتی ہے. جیسے آپ کے دانت میں کوئی چیز اٹک جائے، پھنس جائے تو تکلیف ہوتی رہتی ہے، جب تک نکلے نہ پریشانی رہتی ہے. یا ہے چاہے وہ گوشت کا چھوٹا سا پیس ہو، آپ تلاش کرتے ہیں کسے کوئی نہ کوئی ٹوتھ پک نکالیے تاکہ اسے نکالا جائے. آپ ہاتھوں سے ٹرائی کرتے ہیں، آپ منہ پر ہاتھ رکھ کے اسے کوشش کرتے ہیں کہ I need to get rid of it. آپ کوشش کر رہے ہیں کہ اسے جان چھڑائی جائے. کیوں؟ کیونکہ اریٹیشن پیدا ہو رہی ہے. گھونگا بھی کیا کرتا ہے، جب اس کے اندر ریت کا ذرہ جاتا ہے نا تو اس کی اریٹیشن شروع ہو جاتی ہے. اریٹیٹ ہوتا ہے، تکلیف میں جاتا ہے، دکھ میں جاتا ہے. اس نے موو کرنا ہے، موو کرتا ہے تو وہ اسے اریٹیشن دیتی ہے. کیوں؟ کیونکہ وہ اس کا تجربہ نہیں کرنا چاہتا، اور کوئی بھی اس طرح کے دکھ کا تجربہ نہیں کرنا چاہتا. مچھلی کھائیں، ہلکا سا کانٹا جو ہے کہہ لے کہ اسمالسٹ پیس کہہ لیجئے، وہ بھی اگر لگ جائے نا گلے میں، جو بڑے نقصان کا سبب نہ بھی ہو مگر وہ اریٹیٹ کرتا ہے. ہمیں ڈاکٹر کو دیکھنا ہے، ہمیں لیمو کھانا ہے، ہمیں کچھ چیزیں ایسی کرنی ہے کہ وہ اندر سے جو وہ اس کا اثر زائل ہو جائے یا ہمارے اسلامک میں چلے جائے، ایکسکریشن کے ذریعے نکل جائے، ہمیں اس سے جو ہے وہ نجات پانی ہے. تو گھونگا کیا کرتا ہے؟ خداوند کا ایک میکانزم ہے، سنیے گا. خداوند کا میکانزم یہ ہے کہ جب اس میں ریت کا ذرہ مسلسل اسے اریٹیٹ کرتا ہے تو یہ اپنے اندر سے ایکسکریشنز خارج کرتا ہے، جسے نیکھر کہتے ہیں. وہ ایک مادے کی شکل میں نکلتا ہے. جس طرح سے آپ فوڈ کھاتے ہیں تو آپ کے منہ میں لعاب آتا ہے، پانی آتا ہے، اور وہ لعاب کیا کرتا ہے؟ آپ کے منہ میں جو روٹی کا نوالا اسے سافٹن کرتا ہے. مگر وہ خدا نے اندر سے ہی کوئی چیز ایسی رکھی ہے جسے ہم انزائمز کی شکل میں، کیٹلسٹ کی شکل میں منہ سے نکالتے ہیں، اور وہ فوڈ پارٹیکلز پر ایکٹ کرتے ہیں، اور پھر وہ آہستہ آہستہ فوڈ پارٹیکلز بریک ڈاؤن ہوتے ہیں، ڈائجیشن کے ڈیکمپوز ہونا شروع ہو جاتے ہیں. اسی طرح اس کے اندر بھی خداوند نے ایک نظام رکھا ہے. جب بہت اریٹیٹ ہوتا ہے نا، بہت اریٹیشن ہو رہی ہوتی ہے، تو اس اریٹیشن کو جب وہ بیئر نہیں کر پاتا تو پھر کیا کرتا ہے؟ وہ نیکر کو ریلیز کرتا ہے. اور جیسے ہی نیکر ریلیز ہوتا ہے وہ اس پارٹیکل کے ارد گرد اپنی لیئر بناتا ہے. جیسے ہی اس کے ارد گرد ایک لیئر بنتی ہے اسے ہلکا سا پیس ہوتا ہے. بالکل اسی طرح سے جب آپ دکھ کا سامنا کرتے ہیں، چاہے وہ فیملی کی طرف سے ہو، چاہے وہ حالات سے ہو، واقعات اور سرکمسٹانسز سے ہو، وہ فائنینشیل ہو سکتا ہے، وہ آپ کا میرٹل ہو سکتا ہے، وہ آپ کا اسپرچول پرابلم کوئی بھی کیوں نہ ہو، یاد رکھیے جب آپ دکھ کا سامنا کر رہے ہوتے ہیں تو خدا نے آپ کے اندر ایسا میکانزم رکھا ہوا ہے جو آپ کے دکھ کو کنٹرول کرنے کے لیے ہے. بٹ وی نیور لیٹ اٹ ہیپن. ہم اسے کرنے نہیں دیتے، اور جب ہم اسے کرنے دیتے ہیں تو ہم ایک خوبصورت فارم میں جا رہے ہوتے ہیں. اور گھونگا کیا کرتا ہے؟ اس نیکر کو ریلیز کرتا ہے. اگر وہ اسے ریلیز نہ کرے تو وہ اس پارٹیکل کے ارد گرد ایک لیئر کریٹ نہیں کر پائے گا. ایک لیئر کریٹ کی، دوسری کرتا ہے، تیسری لیئر کریٹ کرتا ہے، چوتھی کرتا ہے، مگر وہ پارٹیکل ختم نہیں ہوتا. پارٹیکل ول ریمین دیئر فار ایور اینڈ ایور. اس کا نام بھی دیئر. بعض اوقات دکھ جو ہے خداوند کی طرف سے جو ہے نا، یو آر سپوز ٹو لیو ود اٹ. آپ اس کے ساتھ زندہ رہنے کے لیے پیدا کیے گئے ہیں.
مگر خدا کیا کر رہا ہے؟ جو اس دکھ کو اپنے لیے برکت کی شکل دینا چاہتا ہے وہ خدا پر ٹرسٹ کرتا ہے، اور جو خداوند نے میکانزم میرے اور آپ کے اندر ڈیولپ کیا ہوتا ہے اسے الاؤ کرتا ہے کہ آپ اس دکھ کو ٹرانسفارم کریں اپنی برکت کے لیے. جیسے ایلائجا کو خداوند لیسن دے رہا تھا کہ وہ اپنی پین کو پرپس کی شکل دے، اور وہ جاتا اور ہزائل کو مسا کرتا ہے، وہ جاتا اور بادشاہوں کو مخصوص کرتا ہے اور نبیوں کو مخصوص کرتا ہے، وہ پرپس کی شکل اختیار کر جاتا ہے. اسی طرح پین جو ہے، درد جو ہے، دکھ جو ہے، بوجھ جو ہے، وہ یاد رکھیے وہ برکت کی شکل اختیار کر سکتا ہے اگر ہم الاؤ کرتے ہیں تو. اور گھونگا کیا کرتا ہے؟ نیکر ریلیز کرتا رہتا ہے اور وہ لیئر پہ لیئر ڈیولپ ہوتی ہے، اور with the passage of time وہ پارٹیکل جو وہ ختم نہیں ہوتا، مگر وہی دکھ اس کے ارد گرد نیکر کی ایسی لیئر ڈیولپ ہوتی ہے کہ وہ نیکر آہستہ اس پارٹیکل سے ایک انتہائی قیمتی موتی کی شکل اختیار کر جاتا ہے. It gets transformed into a pearl. وہ ایک قیمتی موتی کی شکل اختیار کر، اور جب وہ ہیوی ہو جاتا ہے کس سے؟ نیکر سے، اور اس کے ارد گرد اس کی تہ اتنی خوبصورت لگ جاتی ہے، ایک کلرڈ تہ لگتی ہے اور اتنی چمکیلی تہ لگ جاتی ہے، اتنا وہ ہیوی ہو جاتا ہے کہ اس کے اندر تو ہیوی ایک پرل بنتا ہے، مگر جتنا خلا ہوتا ہے جب پانی اس سے زور سے ٹکراتا ہے، جب وہ پک جاتا ہے، تیار ہو جاتا ہے، تو اسے اٹھا کے باہر پھینک دیتا ہے کہ جا اب تیری قیمت لگائی جائے گی، اب تیری ویلیو ڈیٹرمن کی جائے گی، تیرے اس دکھ کی، تیرے اس بوجھ کی جسے تو بوجھ سمجھ رہا تھا، now it became valuable. اب یہ بوجھ جو ہے وہ برکت کی شکل اختیار کر گیا، اب یہ دکھ جو ہے وہ برکت کی شکل، اب اس کی ویلیو ڈیٹرمن کی جائے گی، اس پر پرائس ٹیگ لگایا جائے گا کہ یہ $500 کا، $1000 کا، $200 کا، $1,00,000، یعنی وہ جتنا قیمتی موتی بنے گا اتنی بڑی قیمت اس کی لگائی جائے گی. جتنا وہ اپنے آپ کو اس دکھ میں سے گزارتا ہے اتنا زیادہ مہنگا ہوتا چلا جاتا ہے. آپ کا دکھ اگر آپ اسے ٹرانسفارم کریں گے تو یاد رکھیے برکت کی شکل اختیار کر لیتا ہے. مگر جو گرمپی ہوتا ہے نا، جو گرمپی ہے، جو بڑبڑاتا رہتا ہے، جو مسائل پر نوحہ اور ماتم کرتا رہتا ہے، دکھوں پر جو ہے وہ ہمیشہ چلاتا رہتا ہے، خدا کو مجرم ٹھہراتا ہے، لوگوں کو مجرم ٹھہراتا ہے، ارد گرد کو مجرم ٹھہراتا ہے، will never ever be able to transform the pain into purpose. وہ کبھی اپنے دکھ کو، کبھی اپنی تکلیف کو، کبھی اپنے مسائل کو برکت کی شکل نہیں دے سکتا. کبھی نہیں. بڑبڑانا، حالات اور واقعات کے خلاف چلانا کبھی میرے لیے بینیفیشل نہیں ہوگا، کبھی آپ کے لیے بینیفیشل نہیں ہوگا. اس گھونگے کی طرح، ان اوسٹرز کی طرح، ان سی شیلز کی طرح آپ اپنے اندر اٹھنے والے طوفانوں کو، اریٹیشنز کو، مسائل کو، مصائب کو قابو کریں اور انہیں شکل دینا شروع کریں. انہیں شکل دیجئے. جب آپ ریئلائز کریں گے کہ جو دکھ اندر آپ کے بنا ہے نا وہ تو ایک قیمتی موتی ہے، اٹس اے ڈائمنڈ، اور پھر کیا ہوگا؟ آپ کی ویلیو، آپ کا پرائس ٹیگ بڑھتا چلا جائے گا. شمعون کرینی یسوع مسیح صلیب اٹھا کر لے کر جا رہے تھے. اٹس اے ہیوج تھنگ. یسوع مسیح نے صلیب اٹھائی ہے، بھاری صلیب، بوجھ بہت بڑا ہے، چل رہا ہے، کراؤڈ ہے، ہزاروں کی تعداد میں لوگ اسے واچ کر رہے ہیں. جب یسوع مسیح گرے ہیں تو سپاہیوں نے صلیب کو سہارا دیا اور شمعون کرینی کو ہجوم میں سے کھینچ کے الگ کر کے کہا کہ تو اسے اٹھا. رائٹ ان دا بگننگ شمعون کرینی کو صلیب کا وہ بوجھ، بڑا بوجھ معلوم ہوا ہوگا کہ یہ مجھے کیوں پکڑایا جا رہا ہے، why I have to carry it، مجھے اسے کیوں اٹھانا ہے، میں کیوں بھائی، why me؟ سینکڑوں اور لوگ ہیں جو اٹھا سکتے ہیں، مگر شمعون کرینی کیوں اسے جو وہ سیپریٹ کیا گیا، کیوں اس پر نگاہ پڑی ہے، کیوں اسے الگ کر کے کہا گیا کہ تو اٹھا؟ ڈھیروں اور لوگ تھے. مگر یاد رکھیے جس سے دکھ اٹھانے کے لیے خدا استعمال کرے، خدا اس کے دکھ کو مقصد اور برکت میں بدل دیتا ہے، اس کے دکھ کو برکت میں بدل دیتا ہے. خدا یسوع مسیح کی صلیب اٹھانی
ये बरकत की निशानी थी। शमौन करीनी को कौन जानता था? मगर आज मत्ती 23:23 में लिखा, सॉरी मत्ती 23 आई फॉरगॉट इट, मगर बुक में अंजील कहती है कि जब उसने उसे उठाया तो इन द बिगिनिंग उसका रवैया क्या होगा? इट्स अ बोझ, इट्स अ बर्डन। मगर तारीख आज 2000 साल के बाद भी किसका जिक्र कर रही है? शमौन करीनी का, किसी और का नहीं। एक कह लीजिए शमौन करीनी जो है एक नॉन सिग्निफिकेंट फिगर था, नॉन सिग्निफिकेंट, गैर अहम फिगर है। मगर अहम कौन बनाता है? बोझ। और किसका बोझ? जो खुदा की तरफ से हो। जो खुदा की तरफ से जब आपको कोई बोझ मिलता है ना, तो टेक इट एज ए चैलेंज, टेक इट एज ए ब्लेसिंग, टेक इट एज ए पर्पस। और वो पर्पस आपकी वैल्यू डिटरमाइन करेगा, वो डिटरमाइन करेगा बोझ आप कौन है, कैसे हैं, किसके हैं। ये बाइबली तालीम है। और इस शमौन करीनी को आज भी किताब मुकद्दस में जिक्र किया गया उसका। मैं इस मजबा से जिक्र कर रहा हूं, ढेरों लोग आज उसका जिक्र कर रहे होंगे कि शमौन करीनी कौन था? जिसने यीशु मसीह की सलीब उठाई, जिसने यीशु मसीह का बोझ उठाया। और जितने आज यीशु मसीह का बोझ उठाने के लिए तैयार हैं, उसकी किंगडम का बोझ उठाने के लिए तैयार हैं, उसके मिशंस का बोझ उठाने के लिए तैयार हैं, याद रखिए उन्हें याद किया जाएगा, उनकी कुर्बानियों को याद किया जाएगा, उनके हदियों को याद किया जाएगा, उनके कामों को याद किया जाएगा, उनकी मेहनतों और मुशक्कतों को याद किया जाएगा। They will never be ignored। और खुदावंद यीशु मसीह कहेंगे, ये मेरा प्यारा बेटा है जिससे मैं खुश हूं। ऐ अच्छे नौकर शाबाश, ऐ अच्छे नौकर शाबाश। जब आप खिदमत को बोझ समझेंगे तो वो बोझ रह जाएगा। जब आप इसे बरकत समझेंगे तो मकसद में बदल जाएगा। जब बरकत समझेंगे तो आप और आपकी नस्लों को भी ब्लेस करेगा, आप और आपकी नस्लों को भी ब्लेस करेगा। और अगर सिर्फ इसी का नहीं है, शमौन करीनी के खानदान का भी जिक्र पालूस रसूल आगे जाके करता है रोमियो में, कि मैं यानी उसके खानदान की बात करता है। 19वें बाब में रोमियो में लिखा हुआ, वो कहता है, बाकायदा नाम लेकर कहता है कि ये वो लोग हैं जो किसकी नस्ल से हैं? शमौन करीनी की नस्ल से। तो मुझे और आपको तारीख याद रखेगी, मुझे और आपको हालात याद रखेंगे, लोग याद रखेंगे। मगर कब? जब मैं अपने बोझ को जो खुदा की तरफ से मिला है मकसद और बरकत समझूंगा, मकसद और बरकत समझूंगा, तो फिर फायदा ही फायदा है, घाटा नहीं होगा। आमीन। घाटा होने वाला नहीं है। अगर आपको बोझ लग रहा है तो दुआ करें, अगर आपको बोझ लग रहा है तो रोजे में चले जाएं, अगर आपको बोझ लग रहा है तो कलाम पढ़ें, अगर आपको बोझ लग रहा है तो खुदावंद की फेलोशिप में जाएं। किसी भी तरह का आपको कोई दुख मिला हुआ है, कोई तकलीफ है, तो प्रेयरफुली कंसिडर इट। रोजे में सोचिए क्या हो रहा है, खुदावंद की फेलोशिप में जाके देखिए क्या हो रहा है। क्यों? क्योंकि बाज़ औक़ात जब कुछ ना दुनिया में मुयस्सर आ रहा हो तो उसके पीछे भी खुदावंद की कोई मर्जी होती है। बनी को हाथ शायद उस वक्त उन्हें अंडरस्टैंड नहीं थे कर रहे कि ये क्या हो रहा होगा, बट खुदावंद ने कहा कि तुम मेरी प्रेजेंस कैरी करते हो, और जो खुदावंद की प्रेजेंस कैरी करे उससे बड़ा कौन हो सकता है? उससे बड़ा कौन होगा? बनी जैरसून अहम थे, बनी मरारी अहम थे, मगर बनी कोहात सबसे ज्यादा अहम थे, सबसे ज्यादा अहम थे। और याद रखिए, देखिए उज़ा ने, याद है किसी को उज़ा ने क्या किया? जब उबैद के घराना से अहद का संदूक ला रहे थे, यरूशलेम में लेकर आ रहे थे, तो उज़ा ने क्या किया? कंधा दिया। और वो कहां किसके ऊपर रख के ला रहे थे? बैलों के ऊपर, बैलों के ऊपर रख के ला रहे थे। और ये बैलों के ऊपर लाने के लिए नहीं था अहद का संदूक, कंधों के ऊपर लाने के लिए था। और जैसे ही बैलों के पांव को ठोकर लगी, when they got stumbled, अहद का संदूक गिरने लगा, उज़ा भाग कर आया, उसने हाथ लगाने की कोशिश की, उसी वक्त मर गया। क्यों? क्योंकि खुदा ये कह रहा था, पहली बात तो ये है कि बैलों पर खुदावंद की प्रेजेंस कैरी नहीं की जाएगी। खुदावंद की प्रेजेंस खुदावंद के लोगों के लिए है। उस वक्त बनी को हाथ के साथ, एक खास और मखसूस कबीले के लोगों के साथ
مگر آج خدا کی پریزنس ہر ایماندار کے لیے ہے. کوئی تخصیص نہیں ہے, کوئی تقسیم نہیں ہے کہ یہ والا گروپ جو ہے یہ صرف خدا کی پریزنس کو کیری کرے گا, یہ والا گروپ خدا کی پریزنس کو کیری کرے گا, یہ خدا کے رول کو آگے لے گا. ہرگز ایسا نہیں ہے. آج خدا کی پریزنس ہم میں سے ہر ایک کیری کرتا ہے. تم خدا کا مقدس ہو اور خدا کا روح تم میں بسا ہوا ہے. آپ اپنی امپورٹنس کو جانیے کہ آپ کی امپورٹنس یہ ہے کہ جہاں خدا کی پریزنس ہونا, وہ نکر کی شکل میں کیا کرتی ہے, آپ کے دکھ کو ٹرانسفارم کرتی ہے. آپ کے وہ سینڈ کے پارٹیکلز ہوتے ہیں نا, جو ریت دے ذرے نے جڑے پتھر معلوم ہو رہے ہیں, پہاڑ معلوم ہو رہے ہیں اپنی ذات میں, خدا کی حضوری اگر اندر ہے نا تو وہ نیکر کی شکل میں ہے. کس کی شکل میں ہے؟ نیکر کی شکل میں ہے. وہ ٹرانسفارم کرتی ہے آپ کے دکھوں کو, ایک موتی کی شکل دیتی ہے, ہیروں کی شکل دیتی ہے, جواہرات کی شکل دیتی ہے. اور خداوند نے ایسا کیا ہے. ایوب کا سب کچھ چلا گیا, اتنا بڑا طوفان اس کی ذات کے اندر آیا اور اتنا بڑا بوجھ اس کے اوپر تھا. اپنے خدا کے خلاف بول, کفر بک. اس کی بیوی کہہ رہی ہے اس بوجھ سے کیا دب کے مر جائے گا. دکھ اتنا بڑا ہے, تکلیف اتنی بڑی ہے, مگر یہ دکھ اور تکلیف کس کی طرف سے تھا؟ خدا کی طرف سے تھا, اوپر والے کی طرف سے تھا. اور جب اوپر والے کی طرف سے دکھ ہے نا تو یاد رکھیے وہ نعمت ہی ہے, بس وہ برکت ہے آپ کے لیے. وہ تکلیف, وہ دکھ, وہ مصیبت در حقیقت وہ پیسیج ہے آپ کی بلیسنگز کے لیے. اور وہی ایوب جس نے اسے خدا کی طرف سے ایک نعمت جانا ہے, اس نے کہا کہ کیا ہم خدا کے ہاتھ سے صرف سکھ ہی پائیں, دکھ نہ پائیں؟ خدا سے صرف سکھ ہی خداوند دے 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 دے. ماں باپ جو تھپڑ مارن ادو برے لگتے ہیں, تے جدو کھوائی جان پیائی جان منہ چ ٹھوس ٹھوس کے پرن ادو بڑے اچھے نے, ہے نا. ادو تے ماں پیو ہیں جویں آپ جیسا تو کوئی بھی نہیں ہے. اور جس دن تسی برگر نہیں لے کے دیتا باہروں, مما آپ ایسا ہی کرتی ہو, حالانکہ انہیں سارا ویک کھوایا ہوتا ہے, کہیں گے تو آپ ایسا ہی کرتی ہو. That's how we treat our God. This is how we treat our God. خدا کے ساتھ بھی ہمارا معاملہ ایسے ہی ہے. ہم نے بھی خدا کو نا ایک کھلونا بنایا ہوا ہے. جب جی چاہا اسے بلیم کر دیا, جب جی چاہا اس پر حملے کرنے شروع کر دیا. کیوں؟ کیونکہ نظر نہیں آتا, جو مرضی کہی جاؤ, جو مرضی اس کے حق میں کہا جائے. مگر یاد رکھیے, آنریبلی اسے پرویلیج سمجھیں کہ آپ کا دکھ جب روح القدس آپ کے اندر ہے تو آپ کے اندر کا دکھ جو ہے روح القدس ٹرانسفارم کر سکتا ہے. مگر کب کرے گا؟ گھونگا نکر جو نیکر ہے اسے ریلیز کرتا ہے. آپ روح القدس کے ہاتھوں میں دے کر کہیں کیا پاک روح یہ تجھے دے دیا, یہ دکھ تجھے دے دیا. اب پاک روح کیا کرے گا؟ اس پر کام کرے گا. کیوں؟ کیونکہ آپ اس کا مقدس ہیں. اور جب میں خود جنگیں لڑ رہا ہوں, جب میں خود لڑائی کرنے کے لیے تیار ہوں اپنے دکھ کے ساتھ, تو پاک روح سیپریٹ ہو کر کہتا ہے کہ ڈو اٹ, کر کے دیکھ. پھر کیا کریں گے؟ مسلسل روئیں گے, مسلسل اریٹیشن رہے گی, مسلسل سلیپ لیس نائٹس ہوں گی, مسلسل تکلیف میں سے گزریں گے. کیوں؟ کیونکہ میں خود پر ڈیپینڈ کر رہا ہوں. اور یہ بری بات نہیں ہے, بٹ ہمیں معلوم ہو کہ ہمارے ساتھ خدا کا پاک روح ہے. وائی ڈونٹ وی گیو اٹ ٹو گاڈ؟ اسے کیوں نہیں دیتے؟ اور کہا ہے کتاب مقدس میں لکھا ہے اپنا بوجھ مجھ پر ڈال, میرا جوا نرم اور ملائم ہے. مجھے اپنا بوجھ دے, یعنی اپنی فکریں اس پر ڈال دیں تو آپ کی فکروں کو وہ ٹرانسفارم کرے گا. آمین, وہ ٹرانسفارم کرے گا. اور اگر آپ اپنی فکر کی آپ ہی جو وہ احتیاط کے ساتھ پرورش کرنا شروع کر دیں, خدا کو انوالو کیے بغیر, تو دکھ بڑھتا چلا جائے گا, تکلیف بڑھتی چلی جائے گی. آئیے بولے ہاللویا, پھر بولیے ہاللویا. آج آپ کس طرح کے دکھ کا شکار ہیں آپ کو معلوم ہے. وہ اسپرچول ہو سکتے ہیں, وہ فائنینشل ہو سکتے ہیں, میرٹل ہو سکتے ہیں, کمیونل ہو سکتے ہیں. کوئی بھی آپ کا دکھ ہے, وہ اندر سے آپ کا کوئی بھی خلا پیدا ہوا ہے, یاد رکھیے خدا آپ کے دکھ کو برکت سمجھتا ہے. آمین. اور جب آپ اپنے دکھ کو پاک روح کے ہاتھوں میں دیں گے تو خداوند آپ کے لیے ٹرانسفارمیشن کا کام کرے گا. آئیے سر کو جھکائیے.
आइए उससे कहें खुदावंद मैं तैयार हूं। इब्राहिम और लूत के दरमियान जब तकसीम का काम हुआ तो इब्राहिम ने लूत से कहा अपने लिए देख, तू किस तरफ जाना चाहता है, कौन से इलाके तुझे चाहिए। उसने सदूम और अमूरा की तरफ की वादियों का, पहाड़ों का, सरसब्जे का इंतखाब किया। मगर इब्राहिम के हाथ में बेआबान आया। वो दुख था, इब्राहिम के लिए तकलीफ थी, मगर इब्राहिम ने उसे खुदा की मर्जी समझ के कबूल कर लिया। और वो रंग बरंगी जमीनें, वो सब्जा, वो शादाब इलाके, वो वादियां, वो पहाड़, वो खूबसूरतियां लूत को ले डूबी। मगर वो जो दुख दिखाई दे रहा था, वो जो सहरा दिखाई दे रहा था, वो जो बंजर और बेआबान इलाका दिखाई दे रहा था, वो इब्राहिम के लिए बरकत बन गया। क्योंकि उसने खुदा की तरफ से उसे नेमत समझा। जब आप खुदा की तरफ से दी गई चीजों को नेमत समझते हैं तो खुदा उन्हें ब्लेस करना शुरू कर देता है। आप ब्लेम गेम खेलेंगे, यू नॉट गोना गेट एनीथिंग। आप एक दूसरे पर अपने दुखों का इल्जाम लगाएंगे, यू नॉट गोना गेट एनीथिंग। आप अपने हालात को, अपने खुदा को मुल्जिम और मुजरिम बनाएंगे, यू नॉट गोना गेट एनीथिंग। आप पाना चाहते हैं, आप अपने मोती लेना चाहते हैं, आप अपना प्राइस टैग बढ़ाना चाहते हैं, तो आप पाक रूह से कहें खुदावंद मैं तुम्हें अपना दुख देता हूं, खुदावंद मैं तेरे हवाला करता हूं। और अपनी कुदरत के नक्कर से मेरे खुदावंद, जिस तरह तू घोंगे के अंदर उसके दुखों को, उसके रेत के जर्रों को, उसके पत्थर को तू मेरे खुदा कीमती मोती में बदल देता है, मुझे भी कीमती मोती में बदल दे मेरे खुदा। मैं जिस चीज को हाथ लगाऊं तेरे कादर नाम के वसीला से बाबरकत हो जाए। जिस तरह से तूने अय्यूब को ब्लेस कर दिया, उसके दुखों के सबब से जो कुछ उससे जाता रहा, उसकी तकलीफों को, उसके हर तरह के हालात पर तूने निगाह रखी मेरे खुदा। मगर खुदावंद मैं जानता हूं कि उसने तुझे मोतबर जाना, तुझे ऑनर दिया, तेरी जात के खिलाफ कुछ नहीं कहा और तूने उसे बाबरकत कर दिया, तूने उसे दुगनी बरकत दी मेरे खुदावंद। मुझे जो दुख मिले हैं वो दुगनी बरकतों के शाहिद हो जाए मेरे खुदा। दुगनी बरकतों के दरवाजे खोले मेरे आसमानी बाप। जो तकलीफ मुझे घर घराने से, मेरे अजीजों से, भाइयों से, बहनों से, मुआश से, काम से, कारोबार से, रूहानियत से, हर जगह से मिली है मेरे खुदावंद, उसे तू बरकत की शक्ल देना शुरू कर मेरे खुदावंद। मैं खुद को तेरी हुजूरी में देता हूं आसमानी बाप, तू मेरे दुखों को ट्रांसफॉर्म कर दे। आइए उससे कहें खुदावंद तू मेरे दुखों को ट्रांसफॉर्म कर। आइए उससे कहें खुदावंद तू मेरे दुखों को ट्रांसफॉर्म। आइए चल नमो के लिए अपने कदमों पे खड़े होइए। आइए उससे कहें खुदावंद तू मेरे दुखों को ट्रांसफॉर्म कर। हालेलुया। आइए चल नमो के लिए खड़े होइए। आइए उससे कहें खुदावंद हम तेरी हुजूरी में हैं, हमारे दुखों को तू ट्रांसफॉर्म कर। आइए चल नमो के लिए खुदावंद की हुजूरी में अपने आप को पेश कीजिए। दुख, मुसीबतें, परेशानियां, वबाल, घाटे, नुकसान, ये खुदा की तरफ से जब नेमत बन जाए तो याद रखिए उसके पाक रूह की कुदरत से आपके लिए बरकतों के दरवाजे खुलेंगे। हालेलुया। आइए अपने लबों को खोलिए, उससे कहिए खुदावंद तेरा शुक्र हो, तेरा शुक्र हो मेरे खुदावंद। हालेलुया। खौफ न खा, हालेलुया, ना घबरा। Praise God, hallelujah, hallelujah, ना घबरा, hallelujah। मैं यहोवा यरी हूँ, मैं मुहैया करूं। खुदा मुहैया करने वाला खुदा है। हालेलुया। मैं यहोवा यरी हूँ, मैं मुहैया करूंगा। मैं ही तुझको संभालूंगा। आइए वही मुझे और आपको संभालता है। मुश्किलों से निकालूंगा आसमानी बाप यीशु के नाम में मैं ही तुझको संभालूंगा।
मुश्किलों से निकालूंगा, तूफानों में आऊंगा, मैं ही तुझे को बचाऊं। हालेलुया, तारीफ है मेरे खुदा। तूफानों में आऊंगा, बाप अपने लोगों को ब्लेस कर, मैं ही और खुदावंद तुझे को पर्सपेक्टिव को चेंज कर मेरे खुदा, अपने लोगों की फिक्र को चेंज कर, अपने लोगों की फिक्र को चेंज कर। हालेलुया, हालेलुया, तारीफ हो मेरे खुदावंद। मुझ पर, मेरे घराने पर तेरी नजर हो मेरे खुदा। खुदावंद तेरे खानदान पर, वर्टिकल लाइफ चर्च पर तेरी हुजूरी चाहता हूं। ये घराना तेरा है मेरे खुदा, ये लोग तेरे हैं, ये बेटे बेटियां तेरे हैं मेरे खुदा। दुखों को ट्रांसफॉर्म कर, तू पर्पस दे मेरे खुदा, बरकतों में बदल दे मेरे आसमानी बाप, यीशु के नाम से। हालेलुया। फिर भी प्यार मैं तुझसे करूं, तेरे गुनाह से मैं वाकिफ हूं, फिर भी प्यार मैं तुझसे करूं, अपने गुनाहों को ना तू छुपा, देख उस खून को जो है बहा, अपने गुनाहों को ना तू छुपा, देख उस खून को जो है बहा, मैं यहोवा यरी हूँ, मैं मुहैया करूंगा। खुदावंद आसमानी बाप, जलाल के बादशाह, मैं यीशु मसीह के नाम से तेरी हुजूरी में आता हूं। शुक्रगुजार हूं तेरे बेटे और बेटियों के लिए मेरे खुदा, तेरे आज के जिंदा पाक कलाम के लिए मेरे आसमानी बाप। हाँ खुदावंद, तेरा कलाम कदमों के लिए चराग और राह के लिए रोशनी है मेरे खुदा। ये हमेशा स्ट्रेंथन करता है, एनर्जाइज करता है, एनकरेज करता है, उठा खड़ा करता है मेरे खुदा, झंझोरता है मेरे आसमानी बाप, हमें खड़ा करता है मेरे खुदा। हाँ, हम शुक्रगुजार है तेरे कलाम के लिए मेरे खुदा, जो हमें उन दुखों की बाबत खुदावंद सिखाता है कि जब हम सताए जाएं, जब हम दुखी हों, जब लानतान का शिकार हों, तो खुदा मुबारक होंगे, क्योंकि तू उन्हें बदल के मोतियों की शक्ल दे देता है मेरे खुदा। तू उन दुखों को खुदा ट्रांसफॉर्म करता है और आने वाली जनरेशनल ब्लेसिंग्स में बदल देता है मेरे खुदा। तू आने वाली नस्ली बरकतों में बदल देता है मेरे खुदा। ऐ बाप, आ मेरे खुदा, जिस बोझ से आज तेरे बेटे और बेटियां गुजर रहे हैं, ऐ बाप यीशु मसीह के नाम से फजल दे के पाक रूह की कुदरत के वसीला से वो दुख मेरे खुदा आने वाली हमेशा की खुशी में बदल जाए मेरे खुदा। वो दुख मेरे खुदा आने वाली बरकतों में बदल जाए मेरे आसमानी बाप, यीशु के नाम से मेरे खुदा। तो उन्हें मेरे खुदा क्रिस्टल क्लियर ब्यूटीफुल कर मेरे खुदावंद, यीशु के नाम से डायमंड की शक्ल दे दे मेरे खुदा, क्योंकि तेरे कलाम में लिखा है, अय्यूब ने कहा मेरे खुदा, जब वो मुझे तालेगा तो मैं कुंदन निकलूंगा, जब वो मुझे तालेगा तो मैं कुंदन निकलूंगा। ऐ मेरे खुदा, मैं तैयार हूं। ऐ खुदा, तेरे लोग जो दुखों में से गुजर रहे तैयार है। ऐ खुदावंद, कुंदन की शक्ल दे, कीमती सोने की शक्ल दे, कीमती मोतियों की शक्ल दे, कीमती मेरे खुदावंद हीरो की शक्ल दे अपने लोगों को। और खुदा अपने लोगों की कदर बढ़ा, इस चर्च की कदर बढ़ा मेरे आसमानी बाप। खुदावंद, डांटते हर तरह की बुराई की लानतों को, हर तरह की तासीरों को, हर तरह की बीमारियों को, हर तरह के हमलों को जो इस घर और घराने के खिलाफ हैं। ऐ खुदावंद, ये तेरा घराना बरकत घराना हो मेरे खुदावंद। ऐ खुदावंद, ये तेरा घराना सरफराज घराना हो मेरे खुदावंद। ये तेरा घराना मेरे खुदावंद स्पिरिचुअली मैच्योर्ड घराना हो मेरे खुदावंद। कौमों में तेरा परचम बुलंद करने वाला घराना हो मेरे खुदावंद। ऐ खुदावंद, हर तरह की बदगुमानियां, हर तरह की रंजिशें, हर तरह की बुराई की लानतों को डांटते हैं यीशु मसीह के नाम से। ऐ खुदावंद, हर वो लानत जो तेरे बच्चों को किसी ना किसी तरह से कमजोर करे, डांटते हैं यीशु के नाम से। ऐ खुदा, हर तरह की कॉन्फ्लिक्टिंग स्पिरिट्स को, हर तरह की कंफ्यूजिंग स्पिरिट्स को, हर तरह की डिवाइडिंग स्पिरिट्स को तेरे नाम यीशु नाम से डांटते हैं। और खुदावंद, इस घराने को बाबरकत देखना चाहते हैं, फजल कर, यीशु मसीह के नाम से मांगता हूं, आमीन,
آمین. ہاللویا. آئیے بیٹھیے پلیز, تشریف رکھیے. ہاللویا. پریز گاڈ. خداوند آپ کے ساتھ ہو جی. تھینک یو فار جوائننگ, تھینک یو فار لسننگ.